ऐसा हमारा है भरम, किसी से गम नहीं है कम, करे हमारा सर जो हम नहीं किसी में इतना दम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दूर कर लो तुम अपनी गलत फहमियाँ, दूर कर लो तुम अपनी गलत फहमियाँ, देख लो सामने सबकी तस्वीर है, देख लो सामने सबकी तस्वीर है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जैसा कि गुज़िश्ता वीडियो में मैंने इस बात का तज़किरा किया था कि आजकल हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर ज़माना तसनीफ़ गुनियतुत तालिबीन, इसका तर्जुमा करके इस गुनियतुत तालिबीन को सलफ़ी गैर मुक़ल्लिद लोगों को बता कर उसमें जो फ़ुरूई मसाइल है, इज्तिहादी मसाइल है, वो बता कर गौसे आज़म के मानने वालों को, गौसे आज़म के चाहने वालों को ये ताना दे रहे हैं कि गौसे आज़म का अमल अलग है और तुम्हारा अमल अलग है, लिहाजा ये तुम्हारी अकीदत का दावा झूठा है, ये ताने दे रहे हैं। और कहते हैं कि गौसे आज़म पक्के मोहिद थे, पक्के तौहीद के मानने वाले थे। गुनियतुत तालिबीन को पढ़ो तो तुम्हें तौहीद समझ में आएगी। ये सोशल मीडिया पर और अपने जलसों में भी ये वहाबी ताना दे रहे हैं। तो लिहाजा मैंने वादा किया है कि 4-5 वीडियो पर ऐसी सीरीज बना रहा हूँ कि सिर्फ गुनियतुत तालिबीन की तालीमात पेश करके इन सलफियों का पोल खोलने की कोशिश कर रहा हूँ। कोई हवाई फायरिंग नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ गुनियतुत तालिबीन के अकायद और तालीमात क्या हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये जो गैर मुक़ल्लिदीन सलफ़ी हैं, हुज़ूर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के जो नमाज के मसाइल थे, सीने पर हाथ बांधने के, रफ़ा यदैन के और आमीन बिल जहर के, ये मसाइल बताकर लोगों को बताते हैं, गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि गौसे आज़म का अक़ीदा अलग, तरीक़ा अलग, तुम्हारा अलग। तो मामला क्या है, हकीकत हाल क्या है, उसको देखते हैं। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, हकीकत में बात यह है कि पूरी दुनिया के उलमा मुत्तफ़िक़ है और इस पे इजमा है। और ये वहाबी उलमा भी अपनी बयानों में कहते हैं, तकारीर में कहते हैं कि गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह फ़िक़्ह में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद थे, उनके पैरोकार थे, उनकी तक़लीद किया करते थे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, और गौसे आज़म ने गुनियतुत तालिबीन में ही इरशाद फरमाया है कि अगर कोई मुसलमान किसी इमाम का मुक़ल्लिद होकर किसी मसले में अमल करता है, किसी मसले पर अमल करता है, तो दूसरे इमाम के मुक़ल्लिद को इस पर एतराज़ की कोई गुंजाइश नहीं। अगर हनफी इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद होकर किसी मसले में इमाम के कौल के मुताबिक अमल करता है तो उसको उस पर शाफ़ई को, मालिकी को, हम्बली को एतराज़ करने की गुंजाइश नहीं। अगर कोई शाफ़ई अपने इमाम की पैरवी करते हुए किसी मसले पर अमल करता है तो किसी हनफी को, किसी मालिकी को, किसी हम्बली को उस पर एतराज़ की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा कोई एक मुसलमान जब अपने इमाम की तक़लीद करते हुए किसी मसले पर अमल करता है तो किसी दूसरे इमाम के मुक़ल्लिद को यह ख़त्ई इजाज़त नहीं है कि वो उस मुसलमान पर एतराज़ करे। वो अपने इमाम की मुक़ल्लिद होकर अपने इमाम की तक़लीद करते हुए उस मसले पर अमल कर रहा है। ये कौन फरमाते हैं? गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह गुनियतुत तालिबीन में फरमाते हैं कि हर शख्स को अपने इमाम के कौल पर अमल करने की ज़रूरत है और अगर कोई करता है तो दूसरे मुसलमान को एतराज़ की गुंजाइश नहीं। और गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के पैरोकार थे, मुक़ल्लिद थे, इसीलिए बार बार गुनियतुत तालिबीन में आप इरशाद फरमाते हैं ये हमारे इमाम अहमद बिन हम्बल का मज़हब है, ये हमारे इमाम अहमद बिन हम्बल का मसलक है, ये हमारे इमाम अहमद बिन हम्बल का क़ौल है। ये बार बार आप इरशाद फरमाते हैं। तो इससे मालूम होता है कि गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह हम्बलियुल मसलक थे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, अब जब पता चल गया कि गौसे आज़म हम्बलियुल मसलक थे तो इसी वजह से वह अपने इमाम की पैरवी करते हुए अपने इमाम के मुक़ल्लिद थे, इसीलिए उस इमाम के कौल के मुताबिक वो आमीन बिल जहर पर उनका अमल था और रफ़ा यदैन पर उनका अमल था और सीने पर हाथ बांधने का उनका अमल इसलिए था कि वो इमाम अहमद बिन हम्बल के पैरोकार थे, उनके मुक़ल्लिद थे।
میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، یہ فروعی مسائل ہے، یہ اجتہادی اور فقہی مسائل ہیں، اسی نے پر ہاتھ باندھنے کے، آمین بالجہر کے، رفع یدین کے، یہ اجتہادی اور فقہی مسائل ہیں، لیکن یہ غیر مخلدین ان پر اتنا زور دیتے ہیں کہ ایسے لگتا ہے جیسے یہ عقائد میں شامل ہیں۔ عقائد پر جیسا انسان زور دیتا ہے ویسے ہی یہ ان فقہی اور اجتہادی مسائل پر یہ غیر مقلدین زور دے کر امت میں ایک انتشار پیدا کر رہے ہیں کہ اگر کوئی سینے پر ہاتھ نہیں باندھتا تو اس کا اسلام خطرے میں پڑ جاتا ہے، اگر کوئی آمین بالجہر نہیں کہتا تو اس کا اسلام خطرے میں پڑ جاتا ہے، اگر کوئی سینے پر ہاتھ نہیں باندھتا تو اس کا اسلام خطرے میں پڑ جاتا ہے، اس کی نماز ہی نہیں ہوتی۔ یہ عقائد کی معنی زور دے کر تشدد کر کے امت میں انتشار، فتنہ فساد کا بیج بو رہے ہیں یہ لوگ، حالانکہ اجتہادی مسائل ہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، تو معلوم ہوا کہ اصل جھگڑا رفع یدین، سینے پر ہاتھ باندھنے کا، آمین بالجہر کا نہیں ہے، اصل جھگڑا کسی امام کی تقلید کرنے کا ہے۔ یہی ارشاد فرماتے ہیں کسی امام کی آپ تقلید کر لو، بات ختم۔ چاروں امام، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، فقہی مسائل ان کے الگ الگ ہیں، اس میں اختلاف ہے، لیکن عقائد میں سب کے سب اہل سنت کے ہیں، لہذا عقیدے کو دیکھا جاتا ہے۔ لہذا اگر آپ کسی امام کی تقلید کرتے ہوئے اگر اہل سنت کے عقیدے پر گامزن ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بیڑا پار فرمائے گا، لیکن یہ غیر مقلد تقلید سے انکار کرتے ہیں، تقلید کو کفر کہتے ہیں، شرک کہتے ہیں، بدعت کہتے ہیں، نہ جانے کیا کیا کہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، آخر میں ایک گزارش ہے، جو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں، غیر مقلدوں سے گزارش ہے، آپ ٹھنڈے دل سے سوچیں۔ آپ کے علماء حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو غوث اعظم تو نہیں کہتے، غوث اعظم کہیں گے تو آپ کی توحید خطرے میں پڑ جائے گی، لہذا ٹھیک ہے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی ہی کہیے آپ۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو آپ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، اور غیر مقلد کے علماء بھی کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے ولی تھے، تب ان سے میرے سوال یا میری ریکویسٹ ایک یہی ہے، جب غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ولیوں کے سردار ہو کر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہوئے مقلد بن کر زندگی گزارتے ہیں، تو آج جس کو وضو کے مسائل نہیں معلوم، نماز کے مسائل نہیں معلوم، 4 کلمے برابر نہیں آتے، وہ تقلید سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے ہمیں کسی امام کی ضرورت نہیں، ہم ڈائریکٹ قرآن حدیث پڑھیں گے، جو سمجھ میں آئے گا اس پہ عمل کریں گے، جو سمجھ میں آئے گا اس پہ عمل نہیں کریں گے۔ تعجب کی بات ہے، گمراہی کی انتہا ہے۔ سلطان الاولیاء، سردار الاولیاء، اتنا بڑا مقام، اتنا بڑا مرتبہ ہونے کے باوجود آپ امام کے مقلد ہیں، اور آج کے یہ غیر مقلد تقلید سے انکار کرتے ہیں، تقلید کو کفر کہتے ہیں، شرک کہتے ہیں، بدعت کہتے ہیں، نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، لہذا کسی ایک امام کا دامن تھام لو، جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ آخری بات کہ اپنی بات ختم کرنا ہے، جب غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے مقلد تھے، آپ کے علماء بھی کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں، تو جب غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرنے کے بعد یہ رحمت اللہ علیہ ہے اور اللہ کے ولی ہے، پکے مومن ہے، تو ہم امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں، تو آپ شرک کا فتویٰ ہم پہ کیوں داغتے ہو؟ غوث اعظم امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے مقلد ہو کر رحمت اللہ علیہ ہیں، ولی اللہ ہو جائیں، اور ہم امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں تو ہم مشرک ہو جاتے ہیں۔ یہ دو رنگی پیمانہ کیسا؟ اسی لیے علماء فرماتے ہیں وحشت میں ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے، وحشت میں ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، کامیابی اسی میں ہے کہ آپ اہل سنت کے عقائد رکھیں اور کسی ایک امام کے دامن سے وابستہ ہو کر اس کے مقلد بن کر زندگی گزارے، تو بس جھگڑا ختم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے سے قبل آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل محمد حفیظ احمد خان رضوی کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں، اور میری ویڈیو اگر پسند آتی ہے تو آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹس بھی روانہ کریں۔ میری کوشش یہ ہوگی کہ آپ کے کمنٹس کے مطابق اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، اور مرتے دم تک غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔